पाकिस्तान और दुनिया भर से लाखों देखने और सुनने वालों को राना उज़ैर का सलाम। नादरकाम, जिस देश से माओ बहनों को अगशार उठा कर ले जाएं, जिस देश से कातिल हुंडों को अशराफ उठा कर ले जाएं, जिस देश की कोर्ट कचहरी में इंसाफ टकों पर बिकता हो। नादरकाम, आज से 50 साल पहले फैज साहब ने जो बातें कही थी वो आज पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में रेलेवेंट होती हुई दिखाई दे रही हैं। मैं कुछ बड़ी खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। सबसे पहली खबर पर जो हमने बात करनी है कि ऐसे खौफनाक किस्म के इंकशाफात हुए हैं। मैंने आपको एक खबर दी थी कि बुशरा बीबी के खिलाफ जो दो बड़े गवाहान, उनके साबका शौहर और उनके जो मुलाजिम थे घर के, उन्होंने जो बात की है वो सिर्फ 5% है। अभी तो ट्रेलर आना बाकी है, फिल्म आना बाकी है। तो आज बाकायदा तौर पर एक नई किस्त रिलीज हुई है और वो काम हो चुका है जो कभी सोचा नहीं था कि इमरान खान साहब के ऊपर जो आज इल्जामात लग चुके हैं कि वो ऐसे थे कि बच्चों के साथ बदफेली का वाक़या। ये मामला और माजरा क्या है, किसने ये इंकशाफ किया है, जिसके साथ बदफेली हुई है, वो आज बच्चा बाकायदा तौर पर मंजर-ए-आम पर आ चुका है। उस हवाले से अहम तरीन तफसीलात जो है मैंने आपके सामने रखनी है। और फिर दूसरी जानिब सजाए मौत जो है उसका हुक्म भी आज सुना दिया गया है। साइफर केस का महफूज फैसला अदालत की जानिब से आया है। वो फैसला क्या है या खेल किस जानिब जाएगा, इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नादरकाम, सबसे पहले तो आज बताना ही चाहता हूं कि चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने एक बार फिर से यूट्यूबर्स को तनकीद का निशाना बना दिया है कि ज़ाहिर है यूट्यूबर्स उनके पर तनकीद कर रहे हैं और जो कुछ उनकी अदालत से हो रहा है उसके कामों पर तनकीद हो रही है। तो चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने रिमार्क्स दिए हैं कि अफसोस की बात है कि मोबाइल फ़ोन हाथ में पकड़कर हर शख्स सहाफ़ी बन गया है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बरतरफी के खिलाफ जस्टिस शौकत अजीज सदीकी की दरख्वास्त पर सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त हो रही है, जहां पर कादी फायद ईसा की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच जो है उसने समाअत की और वहां पर उन्होंने जनाब ये बात की है कि अफसोस है कि इस सारी सूरत हाल में अब ये सहाफ़ी जो है मोबाइल फ़ोन पकड़ते हैं और पकड़कर बातें करना शुरू कर देते हैं। मोबाइल फ़ोन हाथ में उठाकर कोई सहाफ़ी नहीं बन जाता, सहाफ़ी का रुतबा बहुत बड़ा होता है। तो इससे एक चीज़ तो बड़ी वाज़ेह है कि अब यूट्यूबर्स जो हैं उनके गिर्द आने वाले दिनों के अंदर शिकंजा मज़ीद तंग होगा। और फिर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले साबका रुकन कौमी असम्बली उमर तनवीर भट्ट जो हैं, आज उन्होंने अदालत के अंदर सरेंडर कर दिया है। 9 मई के वाक़यात के बाद वो रूपोशी उन्होंने इख्तियार कर ली थी। आज वो रावलपिंडी की अदालत के अंदर खुद पेश हो गए और इस मकसद के लिए जनाब वो चूँकि उन पर इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत रावलपिंडी ने उनको 9 मई के मुकदमात में मतरूब थे, तो आज वो सामने आए। उन्होंने कहा कि जिस सियासत में इमरान खान नहीं है तो वो सियासत करने का कोई फायदा नहीं है, इसलिए आज मैंने कोर्ट में सरेंडर किया है। अपने इदारों, अदलिया और फौज पर पूरा यकीन है कि इंसाफ मिलेगा और हमारी बेगुनाही साबित होगी। और पूरी कौम 9 मई के वाक़यात की मजम्मत करती है और इमरान खान भी इसकी मजम्मत कर चुके हैं। हमारा इसमें कोई कदार नहीं था, ये एक स्याद तरीन दिन है। और फिर जनाब दूसरी जानिब मुराद सईद, आजम सवाती, जमशेद जो है चीमा और उनकी जो अहलियाँ हैं वो जनाब इस वक्त रूपोश हैं। और इसके अलावा बहुत से हमाद अदर साहब, मियाँ असलम इकबाल, इनके शनाख्ती कार्ड जो है उनको भी ब्लॉक करने का इस वक्त फैसला हो रहा है, उस पर गौर शुरू हो चुका है। इनका नाम ECL के अंदर शामिल है, यानी कि जितने भी 9 मई के मुलजमान हैं उनके गर्द शिकंजा तंग होगा। शिकंजा जो है वो ज़्यादा मजीद कसा जाएगा, क्योंकि अब तो फौजी अदालतों का मामला वहां पर ट्रायल हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो है वो फैसला भी आ गया है। तो इसके ऊपर जनाब सुहेल राय साहब जो हैं आज उन्होंने बड़ा दिलचस्प किस्म का जो है वो तज्जिया दिया है और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जनाब लेवल प्लेइंग फील्ड इलेक्शन में मिलने का कोई इम्कान नजर नहीं आ रहा। लेवल प्लेइंग फील्ड मिल गई तो शहरों में जीत जाएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो ये इसी वजह से PTI को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जाएगी और उनके लिए आने वाले दिनों के अंदर मजीद कार्रवाइयाँ जो हैं वो भी जनाब की जाएंगी। तो सबसे पहले जनाब आपको जो खबर देना चाहता हूँ कि अब जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं, पहले तो ये इल्ज़ामात बुशरा बीबी के ऊपर लगाए गए, इमरान खान साहब के ऊपर लगाए गए कि इन्होंने जनाब ज़िना किया बुशरा बीबी के साथ और फिर वो उनके निकाह में थी। बुशरा बीबी अपने साथ का शौहर के, इमरान खान साहब उनको घर में मिलने आते थे और वो केस भी लग गया। उनके जो मुलाजिम है उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवा दिया, जो खबर मानिका ने अपना बयान रिकॉर्ड करवा दिया है। तो मैंने आपको उस वक्त बताया था कि 5% है, अभी जो गंद आना है वो 95% आना बाकी है। और जब फिल्म रिलीज होगी तो ऐसी ऐसी बातें आएंगी जो कि नाकाबिले बयान है। तो आज बिल्कुल वही हुआ है कि नाकाबिले बयान चीज़ें सामने आई हैं कि इमरान खान साहब ऐसे थे। बदफेली की वाक़यात अब आना सामने होना शुरू हो गए हैं। अबू बकर खान PTI
یہ عمران خان صاحب کے فین تھے اور یہ جب عمران خان سے ملے تھے تو رونا بھی شروع کر دیا. تو عمران خان صاحب نے ان کی شرٹ پر جو ہے وہ سگنیچر کیا تھے. بہت بڑے فین تھے جناب کے پی کے سے, پٹھان ہیں. تو انہوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے, آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ ہے, پتہ نہیں یہ خود چلا رہے ہیں, کون چلا رہا ہے اس کا تو علم نہیں ہے, تو مبینہ طور پر آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ایک ٹویٹ کیا. وہ ٹویٹ سب سے پہلے آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور پھر اس کے بعد تنقید ہوئی, پھر انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ کاؤنٹر ٹویٹ کیا ہے, وہ بھی جناب آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ میں ابوبکر خان نے پاکستان تحریک انصاف کیوں چھوڑی, میرا تعلق لکی مروت کے گاؤں سے ہے. عمران خان کا بچپن سے ہی سپورٹر تھا. میری عمران خان سے ملاقات کے بعد سے زندگی تبدیل ہو گئی. میں عمران خان سے ملنے کے بعد مجھے گاؤں میں پارٹی کی کارنرز میٹنگ, ورکرز کنونشن, جلسوں پر بلایا جاتا تھا. وہاں جا کر میں نے وہ کچھ دیکھا جس سے میرا نظریہ بالکل ہی تبدیل ہو گیا. ہم جس پرستی, لونڈے بازی, نشہ فروشی اور چند پیسوں کے عوض بچے سپلائی ہوتے تھے, یعنی کہ یہاں تک جو ہے وہ الزامات لگائے گئے ہیں کہ بچے سپلائی ہوتے تھے پہلے عورتوں کے اوپر, اب بچوں کے اوپر یہ بات جا چکی ہے. جو بچہ یا جوان لڑکا ان کو پیارا لگتا اسے اٹھا کر لے جاتے اور بدفعلی کرتے, نشہ آور چیزیں کھلا کر پارٹی کارکن اجتماعی زیادتی بھی کرتے تھے, اور جو بولنے کی کوشش کرتا تھا اسے بدماشی سے چپ کروا دیا جاتا تھا. ریحام خان اور حاجرہ کی کتابوں میں ان سب چیزوں کا ذکر ہے. پارٹی کے کارکن عمران خان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے زنا, ہم جنس پرستی جو ہے وہ کرتے تھے, جسے عمران خان, مراد سعید, حمزہ علی عباسی وغیرہ کے ساتھ جو ہے وہ بدفعلی کرتے پائے گئے. اس ٹویٹ کے اندر جو ہے وہ ذکر ہے. اور میرے ساتھ بھی ورکر کنونشن کارنر میٹنگ پہ زیادتی کرنے کی جو ہے کوشش کی, لیکن میں بچ گیا. یہ سب قوم آلود کی اولادوں میں سے ہیں, اور یہ سب دیکھنے کے بعد میں نے پاکستان تحریک انصاف کو خیر بات کہہ دیا. تو یہ بچہ جو ہے وہ اس طرح کی ٹویٹ کر رہا ہے کہ اس طرح کا بچہ جو ہے وہ اتنی جو ہے وہ ویل مینجڈ, آپ اس کو کہیں گے اردو, یا اتنی جو پٹھان ہے شاید ان کو اردو میں مشکل آتی ہے, وہ اس طرح سے اردو لکھ یا وہ بول نہیں سکتے جس طرح سے آپ طور پر کوئی اور اچھا اردو دان لکھ سکتا ہے. تو یہ بالکل ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کسی بہت اچھے اردو دان نے جو ہے وہ اردو لکھی ہے. اور پھر انہوں نے اس کے بعد ایک اور ٹویٹ کیا, انہوں نے کہا کہ میں بہت جلد سامنے آ رہا ہوں. لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ میرا اکاؤنٹ ہیک یا کوئی اور استعمال کر رہا ہے, میں نے جو الزامات لگائے ہیں وہ محض ایک جھوٹ ہے, تو سب ان سوالوں کا جواب دینے میں بہت جلد سامنے آ رہا ہوں. میں اپنی ان تمام باتوں کے ثبوت پیش کروں گا, یعنی کہ ثبوت بھی ہیں, جو ثبوت ان کے خلاف آئیں گے تو اس کے بعد جو ہے وہ مزید طبلِ جنگ بجے گا. اور جو میں نے اپنی ٹویٹ کی ہیں, جو تحریک انصافی مقامی, صوبائی اور قومی اصلاح کی قیادت کے لوگ ان سب چیزوں میں ملوث ہیں, ان سب کی چہرے نقاب سے اتاروں گا اور سب کے وہ ثبوتوں کے ساتھ بتاؤں گا کہ واقعی ہی قوم لوط کی باقیات میں سے ہیں. میری ٹویٹ کے بعد جس طرح سے تحریک انصاف کے لوگوں نے میرے ساتھ برتاؤ رکھا ہے, میں پوری رات سو نہیں سکا. میں ان لوگوں کے لیے روتا تھا, میں ان لوگوں کے لیے سب کچھ قربان کرنا چاہتا تھا. اب ان سب باتوں کا جواب بھی دوں گا, حساب بھی لوں گا, حوصلہ رکھیں. یہ جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ میسج پہنچا دیا گیا ہے. اب جو ہے وہ عمران خان کے خلاف کچھ نئی قسطیں ریلیز ہونے جا رہی ہیں حاجرہ کی کتاب کے بعد, یا دیگر جو ان کے اوپر جو ہے عدالت کے اندر الزامات لگائے گئے ہیں. تو اب اس سے چیز واضح ہوتی ہے کہ عمران خان صاحب کو ہر کیس کے اندر جو ہے وہ پھنسایا جائے گا, اور بچوں کے ساتھ بدفعلی کا جو واقعہ ہے, سزائے موت عمر قید تک جو یہاں پر بھی بات جا سکتی ہے. تو خیر یہ چیزیں تو ایک جانب ہیں. تو آج سائفر کیس کا فیصلہ محفوظ ہوا جج ابوالفتاح ذوالقرنین کی عدالت کے اندر. پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے فیصلہ آیا کہ آپ اوپن ٹرائل کریں, جیل کے اندر ٹرائل ہوگا تو پھر بھی اوپن ہوگا, اس میں میڈیا بھی جائے گی, اس میں عام پبلک بھی جائے گی. اور پھر جب دوبارہ سے جو ہے وہ سائفر کیس کی کارروائی کا شروع سے آغاز ہوا تو کل عمران خان صاحب کے اوپر فرد جرم عائد ہوگی, اور کل خان صاحب جو ہیں وہ کچھ انہوں نے جج صاحب سے مکالمہ بھی کیا, جس کے بعد ماحول وہاں پہ گرم ہوا. تو آج جج ابوالفتاح نے جناب جو ان کیمرہ ٹرائل ہے اس کے اوپر فیصلہ محفوظ کر لیا, اور اس کا فیصلہ سامنے آ گیا ہے کہ جج ابوالفتاح نے ان کیمرہ جو ہے وہ سائفر کیس کرنے کی جو ہے وہ فیصلہ دے دیا کہ اب ان کیمرہ سماعت ہوگی, میڈیا کو بھی اندر جانے کی اجازت نہیں ہوگی, اور نہ اس میں عام پبلک جائے گی. اب جو میڈیا نے وہاں سے رپورٹ کر دیا, اب اس کے بعد ان کیمرہ سماعت ہوگی, فرد جرم عائد ہو چکی ہے. تو اٹ مینس کہ اب عمران خان کو سائفر کیس میں اب ان کو سزا دینے سے کوئی نہیں بچا سکتا. دسمبر کے آخری ہفتے کے اندر یا جنوری کے پہلے ہفتے میں عمران خان صاحب کو سزا دے دی جائے گی, اور یہ بدترین قسم کی سزا ہوگی, عمر قید, سزائے موت, یا 7 سے 12 سال تک ان کو قید اس کیس کے اندر سنائی دی جا سکتی ہے. تو عمران خان کی بہن علیمہ خان, انہوں نے کہا کہ عمران خان کی بہنوں نے کہ اب امریکہ میں جو ہے وہ عمران خان نے پیغام دیا کہ اب ڈونلڈ لو کے اوپر ہم جا کر کیس کرنے جا رہے ہیں, اور وکیلوں نے اس کے اوپر جو ہے اپنی تیاری کرنا جو ہے وہ شروع کر دی ہے. تو ظاہر ہے وہاں سے شاید زلفی بخاری صاحب جو اس کیس کو دیکھیں تو یہ عمران خان صاحب کی کاؤنٹر اسٹریٹجی ہے سارے معاملے کے اوپر. تو اب سزائے موت کی جو خبر آئی ہے, یہ خبر جو ہے وہ ایاز امیر کے بیٹے ہیں جناب, ان کو جو ہے وہ آج سزائے موت ہو گئی ہے. شاہ نواز امیر, جو ایاز امیر صاحب صحافی بھی ہیں
اور یہ آج کل عمران خان صاحب کو بڑا سپورٹ بھی کر رہے ہیں، دنیا نیوز پہ بیٹھتے ہیں۔ تو اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے اپنے شوہر کے ہاتھوں قتل ہونے والی کینیڈین شہری سارہ انعام کے قتل کے مقدمے کا فیصلہ سنا دیا۔ سارہ انعام ان کی بیوی تھی، اعجاز امیر کے بیٹے کی، اور شاہ نواز امیر جو ہیں انہوں نے ان پر قتل کیا تھا۔ بنی گالا کا یہ واقعہ تھا۔ تو سارہ انعام قتل کیس کی سماعت ہوئی اور جج ناصر جاوید رانا کی عدالت کے اندر سماعت ہوئی۔ تو اس کے اندر جناب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ مرکزی ملزم شاہ نواز امیر، ان کی والدہ اور شریک ملزمہ سمینہ شاہ، مقتولہ سارہ کے والد انعام الرحیم اور ملزم کے والد اعجاز امیر بھی کمرہ عدالت کے اندر موجود تھے۔ عدالت نے فیصلہ سناتے ہوئے شاہ نواز امیر کو سزائے موت کا حکم دے دیا ہے اور عدالت نے شاہ نواز امیر کو 10 لاکھ روپے جرمانہ ادا کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ تو عدالت نے 10 لاکھ روپے مقتولہ کے والدین کو ادا کرنے کی ہدایت کی ہے۔ عدالت نے شاہ نواز امیر کی والدہ سمینہ شاہ کو کیس سے عدم ثبوت کی بنا پر بری کر دیا، جبکہ بیٹے کو سزائے موت کی سزا سناتے ہوئے شاہ نواز امیر کی جو والدہ ہیں وہ عبدیدہ ہو گئیں۔ اور جو 23 ستمبر کا یہ واقعہ ہے اسلام آباد کے جو علاقہ شخص داد، وہاں پر سینئر صحافی اعجاز امیر کے بیٹے شاہ نواز نے نہایت صفاقی سے اپنی اہلیہ سارہ انعام کو ڈمبل سے وار کر کے جناب قتل کر دیا تھا۔ تو اس کیس میں اب باقاعدہ طور پر آج عدالت نے انصاف کے پیمانوں کو مکمل کرتے ہوئے ان کو سزائے موت کا جو ہے وہ حکم دے دیا ہے۔ تو یہ آج کی بڑی ڈیولپمنٹس میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنا لازمی خیال رکھنا۔ کے مان پاکستان زندہ باد۔